खान है या वर्कर्स हैं। वर्कर्स का फैसला सोशल मीडिया के जरिए आपने देख लिया और खान का फैसला जो है अभी तक आया नहीं है। बाकी खान साहब की बात सर आंखों पे मेरे लीडर हैं, मेरे मोहसिन हैं और जो भी उनका फैसला होगा खुले दिल से मैं कबूल करूँगा। गौर साहब एक इंतहाई मुखलिस इंसान हैं पार्टी के साथ और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ खान की विजडम को कि उन्होंने बैरिस्टर गौर में कोई खूबियाँ देख ली थी जो शायद हम जैसे लोगों को नजर नहीं आ रही। और बैरिस्टर गौर साहब जो है मैं उसकी क़यादत पे मुकम्मल एतकाद रखता हूँ, एतमाद है मेरा उन पे और मुझे यकीन है अली अमीन खान गंडापुर, बैरिस्टर गौर साहब और पार्टी के जो जितने में नेज़ हज़रात हैं जिन्होंने मुझसे रजू किया या जो मेरे लिए फिक्रमंद है, देखिए ये ज्यादती है जो हो रही है और मिन्नतें तरले उनसे नहीं हो सकते। एक वॉलंटरी काम है, एक खिदमत है पार्टी की मैं करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा कि डिसिप्लिन के नाम पे आप ये जो हरकत हुई है ये नाकाबिले माफ़ी है और मैं ज़रूर ये तकाजा करूँगा कि ये जो खुदसाख्ता कमेटी थी और जो ये फिरदौस सलीम नकवी साहब, मैंने जिस तरह कहा कि 35 साल से वो मोहतरम जो है बीमार है, कभी एक बात कभी वो कहते हैं कि ये हमें इख्तियार, वो नोटिफिकेशन पढ़ने का भी इनको इख्तियार दिया है। फिर पार्टी से मैंने को निकालने का काम खान का अपना फैसला होगा या किसी अपने खुदसाख्ता एडिशन कोई डिप्टी सेक्रेटरी है। इसकी तस्दीक खान साहब ने नहीं की, 3 बार उनसे पूछा गया से कहा था मैं बाद में बात करूंगा, 2-3 दफा सवाल पूछा गया है शेख अब्दुल मरहूम के बारे में। वो मैंने सुना है खान साहब का मुख्य मैंने सुना है। शेख अब्दुल मरहूम साहब ये कहा जा रहा है, ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है आपके बारे में, ये प्रोपेगेंडा है आप अपने पास। आप देखें JND तो मैं समझूंगा शेख खान नूर साहब सब आज सरदार साहब ने इनसे मैंने प्रस्तुति में कहा कि नूर साहब ये कि सही क्या कहेंगे क्योंकि अभी तक तो खास सरदार लतीफ कोसा साहब को ना ये हक हासिल है ना उनकी कोई ये पोजीशन है। खुद अभी आए हैं, मैं तो 2017 से PTI में हूँ और सरदार लतीफ कोसा साहब को ये बातें देर नहीं देखिए, उसको अमित खान से सबक सीखना चाहिए। मेरा मुंह न खुलवाएं वरना वो बड़े नाराज हो जाएंगे। सरदार लतीफ कोसा साहब वो शख्स है, सबको मैं बता दूं कि मैंने इसकी कैंपेन लड़ी, इनके लिए इलेक्शन लड़ा, KP में इसके साथ में कैंपेन में गया। जब ये PTI कहीं सही नहीं थे तो उसको इस तरह मुझे ये बदला नहीं चुकाना चाहिए। मतलब सब ये बताएं कि PTI में अभी तक जो है वो लीडरशिप कह रही है कि आपकी सही आपके रिश्तेदार PTI को इस तरह अभी बढ़कर आपके आवाज़ उठा रहे हैं, आपका ट्रेंड चल रहा है स्टैंड आपके साथ लोग करें, तो क्या कहेंगे वर्कर्स को क्या मैसेज देना चाहिए जो मुश्किल टाइम में आपको अप्रिशिएट करना अभी भी आपके साथ करें? नहीं, मैं वर्कर्स को यही पैगाम दूंगा कि मैं खान के साथ हूँ, मैं वर्कर के साथ हूँ। खान साहब का फैसला सर आंखों पे कबूल है, लेकिन ये जो वर्कर जो हैं ये जरूर पेश नजर रखें कि शेर अफजल का कसूर क्या था। सर ये भी साथ में बता दें कि आपके नाम से कुछ चंद एक हिंदी के अकाउंट्स हैं जो कि आपकी तस्वीर लगा के आपका नाम ये कर रहे और इमरान खान के खिलाफ गलत कमेंट खान के खिलाफ जो गलत कमेंट कर रहा है न मेरा उनसे कोई ताल्लुक है न वो मुझसे उनका कोई ताल्लुक हो सकता है। खान का सिपाही था हूँ। इमरान खान साहब से इंशाल्लाह जल्दी मेरी मुलाकात। इस वक्त लीडरशिप में से चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर के साथ बाकी तौर पर आपका साथ दे रहे हैं। देखिए मेरा वो एक वकील है सुप्रीम कोर्ट में और वो समझते हैं कि पार्टी के अंदर उसके फराइज क्या है, उसको बाईपास किया गया और ये चीज़ें जो हैं वो दरअसल है इस लेवल की ज़्यादा तो वो अपने पास रखते काम आ जाए। PTI में भी नहीं थे, गर्चे उनको अपरत्नाक शिकस्त हुई उस इलेक्शन में, लेकिन मैं तो उनके साथ मैंने
خلوص کا مظاہرہ کیا تو نہیں کرنا چاہیے. میں حامد خان بولے ایک سوال ہے, ڈسپلن اس وقت کوئی معنی نہیں رکھے گا میرے لیے جب کوئی خام میں میرے خلاف ہو جائے, چاہے کوئی کیوں نہ ہو. آپ صرف یہ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا نے کہا تھا کہ میں یہ مسئلہ حل کرا دوں, آپ اسی رابطہ میں علی امین گنڈا جی علی امین خان سے میری بات ہوئی ہے, پارٹی کی تمام قیادت سے میں رابطے میں ہوں اور انشاءاللہ یہ افہام و تفہیم سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. سر سال ہو گیا خان صاحب کو جیل کے اندر, پی ٹی آئی نے اس دوران کیا ایفرٹ کیا ہے, سیریس ایفرٹ کہ ان کو رہا کروایا جائے؟ میں نے اس دن پارلیمانی کمیٹی میں بھی کہا تھا, آج پھر آپ کے توسط سے کہ خان کی رہائی بغیر تحریک کے, بغیر جلسے جلوسوں کے, دھرنوں کے, میڈیم مار کے نہیں ہو سکتی ہے. اور ایک دفعہ پھر میں اپنی خدمات پیش کرتا ہوں کہ جب بھی پارٹی مجھے یہ خدمت, یہ فریضہ حوالے کرے گی, انشاءاللہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو مایوس نہیں کروں. مروت صاحب وہ چند لوگ کون سے ہیں جن کو عمران خان کو باہر نکالنے کی جلدی نہیں ہے لیکن مروت کو نکالنے کی جلدی ہے؟ مروت جو ہے لوگوں کے دلوں میں اللہ کے فضل سے ایسا گھس چکا ہے کہ کوئی وہ دلوں سے نہیں نکال سکتا ہے. یہ نوٹیفکیشن بار بار جاری ہو رہے ہیں, کون لوگ ہیں جو کروا رہے ہیں؟ نوٹیفیکیشن جاری کرتے جائیں اور چاٹتے جائیں. بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا تھا کہ میں ملاقات کروں گا خان صاحب سے, انہوں نے ڈرائی کیا ساری صورتحال سے. بیرسٹر گوہر صاحب ایک انتہائی مخلص انسان ہیں پارٹی کے ساتھ, اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں خان کی وزڈم کو کہ انہوں نے بیرسٹر گوہر میں وہ خوبیاں دیکھ لی تھی جو شاید ہم جیسے لوگوں کو نظر نہیں آ رہی. اور بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے, میں اس کی قیادت پہ مکمل اعتقاد رکھتا ہوں, اعتماد ہے میرا ان پہ, اور مجھے یقین ہے علی امین خان گنڈا-پور, بیرسٹر گوہر صاحب اور پارٹی کے جو جتنے میں نیز حضرات ہیں جنہوں نے مجھ سے رجوع کیا یا جو میرے لیے فکر مند ہیں, دیکھیں یہ زیادتی ہے جو ہو رہی ہے, اور منتیں ترلے مجھ سے نہیں ہو سکتے ہیں. ایک والنٹری کام ہے, ایک خدمت ہے پارٹی کی میں کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا بھی ڈسپلن کے نام پہ آپ یہ جو حرکت ہوئی ہے یہ ناقابل معافی ہے, اور میں ضرور یہ تقاضا کروں گا کہ یہ جو خود ساختہ کمیٹی تھی اور جو یہ فردوس شمیم نقوی صاحب, میں نے جس طرح کہا کہ 35 سال سے وہ محترم جو ہیں بیمار ہیں, کبھی ایک بات کبھی وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں اختیار ہے, وہ نوٹیفکیشن پڑھنے کا بھی ان کو اختیار دیا ہے. پھر پارٹی سے ایم این اے کو نکالنے کا کام خان کا اپنا فیصلہ ہوگا یا کسی اپنے خود ساختہ ایڈیشن کوئی ڈپٹی سیکرٹری ہے. اس کے خان صاحب نے اس دن آپ کے معاملے پر بات کرنے سے کہا تھا میں بعد میں بات کروں گا. 2-3 دفعہ سوال پوچھا گیا شیر افضل مروت کے بارے میں, لیکن میں بعد میں بات کروں گا. خان صاحب کا موقف نہیں سنا. شیر افضل مروت صاحب یہ کہا جا رہا ہے, یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے آپ کے حوالے سے, یہ پروپیگنڈے آپ اپنے پاس, آپ کے میں پروپیگنڈوں کے جواب نہیں دیتا ہوں. شکریہ. مروت صاحب مجھے اس طرح کنسیڈر کر رہے ہیں, لیکن میں مختصر سی بات کروں گا. نہ میں سیاسی بندہ ہوں, نہ مجھے یہ سیاست کرنی آتی ہے, اور پھر یہ سیاست تو نہیں ہے, یہ تو گارا ہے. جتنے پاؤں اس میں مارو اتنا ہی کیچڑ بنتا جاتا ہے. یہ کوئی سیاست ہے؟ میرے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہے کہ جھوٹوں کے اور یہ پروپیگنڈوں کے جواب دیتا تھا. اور 6 مہینے میرے ضائع ہو گئے, بجائے اس کے کہ مجھے تخت مشق بنائیں, نون کو پکڑیں, مخالفین کو پکڑیں, ایجنسیوں پہ بات کریں, افلا پہ بات کریں. یہ میں کیوں مطلب ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہوں؟ جب بھی یہ چند ایک لیڈر صاحبان بیٹھ جاتے ہیں میڈیا پہ, آدھے ڈسکشن تو میرے اوپر کر لیتے ہیں. یہی ڈسکشن کا وقت اگر آپ خان کا بیانیہ اجاگر کرنے پہ صرف کریں تو پارٹی کی کوئی خدمت ہوگی. سر 1 سال ہو گیا خان صاحب کو جیل میں, کیا کہیں گے اس حوالے سے سر؟ اب تک رہا نہیں ہوئے. پارٹی سے عمران خان صاحب نے پریزیڈنٹ کی نامینیٹ کیا ہوں, لیکن خان صاحب اگر فیصلہ, دیکھیے پارٹی میں 2 ہی لوگ ہیں, یا خان ہیں یا ورکرز ہیں. باقی یہ جو آپ لوگ پارٹی کہہ رہے ہیں کہ پارٹی نے یہ فیصلہ کیا, پارٹی کدھر ہے؟ اور پارٹی پہلے کدھر تھی 9 مئی کے بعد؟ ادھر تو اس وقت تو کوئی پارٹی نہیں تھی.
کوئی بتا سکتا ہے کہ کوئی پارٹی تھی؟ سنیں نا جی، اور ابھی بھی پارٹی صرف کے پی میں ہے، باقی پنجاب میں کہاں پہ ہیں تنظیمیں؟ بلوچستان میں یا سندھ میں ضلعی تنظیمیں نہیں ہیں. یہی ہے جو چند لوگ جو ہیں وہ میڈیا پہ آئے ہوئے ہیں. یہ پارٹی نہیں ہے. پارٹی یا خان ہے یا ورکرز ہیں. ورکرز کا فیصلہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ نے دیکھ لیا، اور خان کا فیصلہ جو ہے ابھی تک آیا نہیں ہے. باقی خان صاحب کی بات سر آنکھوں پہ میرے لیڈر ہیں، میرے محسن ہیں، اور جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا کھلے دل سے میں قبول کروں.